نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، فدائے رضا جاری رہے گا۔ اب میں دعوت دیتا ہوں منقب شریف پیش کرنے کے لیے جناب محمد امین قادری صاحب کو۔ سلام، یہ کلام ہے اعتراض اعلیٰ حضرت امام حسن رضا خان رضی اللہ عنہ کا، یہ کلام ہے شان اہل بیت اور ہمارے عقیدے کی ترجمانی کرتا ہے اس کا ایک ایک الفاظ۔ باغ جنت کے ہیں بڑے بار، جنت کے ہیں بڑے مدحہ خانی ہے یہ بے، باغ جنت کے ہیں بڑے شام